वक्त की पाबंदी की मिसाल है। जी वालेकुम सलाम। सॉरी, वो उससे किसी में सिग्नल नहीं थे जहाँ पे मैं था। अस्सलाम वालेकुम सर। थोड़ा वॉशरूम समझ गया। वैसे उसमें ये चीज़ें तो बिल्कुल यानी बात ना करने वाली बात है ना कि जी तसल्ली किसको होगी, गारंटी कौन देगा। मामला ये है कि विद ओपन हार्ट वो भी बैठे हैं, हम भी बैठे हैं। हर इशू के ऊपर कोई यहाँ पे कंडीशन नहीं है कि ये बात हो सकती, ये नहीं हो सकती। जो बात वो करना चाहें वो बात करें, उसके ऊपर जो हमारा मौक़िफ़ होगा वो सामने रखेंगे और उसके बाद ही फिर कोई दरमियान से रास्ता निकलेगा। यानी पॉलिटिकल डायलॉग जो है वो इसी चीज़ का नाम है कि दोनों फ्रीकैन जो हैं वो एक खुले दिल से बैठ के एक दूसरे की बात को तसल्ली से सुने और उसके बाद फिर कोई दरमियानी रास्ता निकाले। ये नहीं हो सकता कि कोई 100% हमारी बात को मान लेगा या कोई 100% हम दूसरे की बात को मान लेंगे। दरमियानी रास्ता ही जो है वही एक बेहतर रास्ता होता है। राणा साहब ये कहती रही है कि बाकी सब चोर हैं और सिर्फ हम शाद हैं, तो आज पहली दफा अगर पीटीआई हमें चोर कहती रही है तो हम भी बड़ा कुछ कहते रहे। जी, लेकिन सर ये नहीं, ऐसी कोई बात नहीं मेरा है। सवाल ये मामला ये है कि वो हमें कहते रहे, हम उन्हें कहते रहे। अच्छा सर, लेकिन इवन देन अगर मुल्क में पार्लिमानी जमहूरी निज़ाम ने आगे चलना है तो फिर वो पॉलिटिकल डायलॉग के बगैर तो नहीं चल सकता। वो तो हमें करना है। वो एक बंद गली से बाहर निकले जब उन्होंने बाकी स्टेक होल्डर्स को भी माना है कि वो भी स्टेक होल्डर हैं। देखिए, हम तो उस वक्त जब हमारे यानी ऊपर मुकदमात बन रहे थे, हमें विक्टिमाइज़ किया जा रहा था, उस वक्त भी हमारी लीडरशिप ने भी और हमने भी उस वक्त ये कहा था कि बैठें, बात करें, चार्टर ऑफ इकॉनमी करें, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी करें। उस वक्त उनको ये बात समझ नहीं आई। हमारा आज भी वही मौक़िफ़ है हमारा PMLN का, PMLN की लीडरशिप का, कि पॉलिटिकल डायलॉग जो है वही एक तरीका है, रास्ता जो है वो आगे निकालने का। बाकी रही बात ये कि वो क्या कहते रहे, हम क्या कहते रहे, तो ये तो तारीख़ जो है वो बड़ी तल्ख़ है। इससे पहले पीपल्स पार्टी और हमारे दरमियान भी इसी तरह के मामला थे, लेकिन फिर चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी हुआ ना, तो अब भी जो है वो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की भी ज़रूरत है, चार्टर ऑफ इकॉनमी की भी ज़रूरत है। सर, आज का जो फैसला मौखर हुआ है उसकी वजह क्या कोई ऐसी कोई नतीजा आने वाला है कि जिससे ये जितने मुज़ाकरात हैं सारे कामयाब होंगे? ये बात करना जो है ना, ये मेरा काम नहीं है, ये आपका काम है। इसका मतलब है कि ये एनालिसिस और ये जो अपना कयास, ये करना तो आपका काम है। राणा साहब, जो PTI के सर, गिरफ्तार वकील हैं उनके हवाले से कुछ कुछ हुकूमत नरम रवैया रखती है। जाहिर है वो सियासी एहतजाज के लिए आए थे, लेकिन देखें, हुकूमत अपने रवैये का इजहार जो है वो कमेटी में करेगी जब वो अपने मुतालबात, आज उन्होंने
وربل بات کی ہے. جب وہ ان بلیک اینڈ وائٹ لے کے آئیں گے اس کے اوپر پھر ہم ان کو یہاں کمیٹی میں بھی جواب دیں گے. اس کے بعد پھر دوبارہ جب یعنی انہوں نے بھی اپنی لیڈرشپ سے مشورہ کرنا ہے, ہم نے بھی کرنا ہے, تو اس طرح سے یہ بات آگے بڑھے. سر کیا یہ انٹرنیشنل سے نورین جنجوعہ جیو نیوز سے سر انٹرنیشنل پریشر ہے یا آپ لوگ بھی اس جمہوریت کو پارلیمان کو آگے بڑھانے کے لیے اپنی مرضی سے بیٹھے ہیں؟ یہ کس انٹرنیشنل پریشر کی آپ بات کر رہے ہیں؟ ٹرمپ یہ کہنا چاہتے ہیں. یہ تو کل کی بات ہے نا, ہم تو پچھلے 8 ماہ سے یہ کہہ رہے ہیں, بلکہ اس سے پہلے 2019 میں بھی یہ کہہ رہے تھے, 18 میں بھی یہ کہہ رہے تھے کہ ایک ڈیموکریٹک سسٹم میں حزب اختلاف اور حزب اقتدار کو جو ہے وہ پولیٹیکل ڈائلاگ کرنا چاہیے. کیا سر ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ یہ حکومتی موقف کی فتح ہے سر کہ حکومت بناتی ہے یہ جو ہے, اور آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو پی ٹی آئی کے مطالبے ہیں یہ پورے ہو جائیں گے اور ان پر جو مقدمات ہیں ان کا سلسلہ ختم ہوگا؟ اگر میں یہی آج بتا دوں تو پھر مذاکرات کس بات کے کریں؟ مذاکرات میں یہ اس کا فیصلہ ہوگا. کیا سر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو حکومت نے کہا تھا نیٹ ورک نہیں چل رہا, آئی ٹی کمپنیاں چھوڑ کے باہر جا رہی ہیں, لوگ بے روزگار ہو رہے ہیں, کیا آپ کی رائے ہے اس کے اوپر؟ حکومت کو اس کے اوپر میری رائے یہی ہے کہ یہ سلو نہیں ہونا چاہیے, اس سے تیز ہونا چاہیے. اچھا رانا صاحب, مینڈیٹ کی واپسی کے حوالے سے بھی پی ٹی آئی کا ایک مطالبہ تھا, تو کیا اس کوئی ان کے اوپر پابندی نہیں ہے, جو بھی مطالبات وہ کرنا چاہیں. اب وہ بلیک اینڈ وائٹ, اسی لیے ان کو کہا ہے کہ آپ اس کو جو ہے وہ بلیک اینڈ وائٹ لے کے. تھینک یو. سر ڈیجیٹل میڈیا میں یہ بات ہو رہی ہے کہ کیا کمیٹی کو ہر مطالبہ سننے کا کوئی اختیار بھی ہوگا اور اس پہ عمل درآمد کا؟ ہم لیڈرشپ سے اختیار کے بغیر تو یہاں پہ کوئی نہیں بیٹھ سکتا. مطلب تمام سیاسی قیادت کا اعتماد حاصل, تمام جماعتوں جی کو بالکل, ہمیں اپنی قیادت کا پورا اعتماد حاصل. سر ریچرڈ گرنیل کے جو ٹویٹس آ رہے ہیں اس سے کوئی فرق پڑے گا پاکستان کے اندر؟ کوئی فرق نہیں پڑے گا انشاءاللہ. تھینک یو. شرائط ہیں وہ تحریری طور پہ لے کے آئیں, اپنا پورا چارٹر آف ڈیمانڈ لے کے آئیں, وہ دستاویز کمیٹی کے سامنے ہوگی تحریری طور پہ, تو پھر بات کرنے میں آسانی رہے گی. انہوں نے اس پہ ایگری کیا ہے اور اگلی میٹنگ جو 2 تاریخ کو ہونی ہے اس میں وہ اپنا تحریری طور پہ اپنی ڈیمانڈس لے کے آئیں گے اور ان پہ بات ہوگی. سر یہ رکاوٹیں دور کیسے ہوئی ہیں؟ خان صاحب نہیں مان رہے تھے, جو ٹاپ ٹیئر لیڈرشپ ہے وہ نہیں مان رہی تھی. وہ خان صاحب نے کمیٹی بنائی نا, کمیٹی ایک تشکیل دی, بات چیت کی خواہش کا اظہار کیا, کمیٹی نے بار بار کہا, اس کے جواب میں ہماری ایک کمیٹی بنی ہے, تو اس لیے یہ دونوں طرف سے ایک خواہش ہے, تو پھر بات آگے چل رہی ہے. جی عرفان صدیقی صاحب کا یہ بتائیے گا کہ اس وقت کچھ سوشل میڈیا پہ گردش کر رہی ہیں کہ یہ ٹرمپ کی حکومت آنے سے پہلے مذاکراتی ٹیمیں بنی ہیں, کوئی اس میں صداقت ہے؟ مجھے ان سوشل میڈیا کی جو نیوز ہوتی ہیں یا تبصرے ہوتے ہیں ان پہ تبصرہ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. سوشل میڈیا جانے اور ان کی آپس کی لڑائیاں جانے. ریچرڈ گرنیل کے جو ٹویٹس آئے ہیں, آپ کیا سمجھتے ہیں پاکستان کی سیاست میں مداخلت ہو رہی ہے؟ یہ موضوع نہیں ہے آج کا.